अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। पाकिस्तान में हालात मजीद खराब हो गए। निजाम इमरान खान को गिराते गिराते जिस बंद गली के अंदर दाखिल हो गया है, उस गली में अब घुटन बहुत ज्यादा है। अब दम घुटता है, अब सांस रुकता है और हाथ पांव इधर उधर मारे जा रहे हैं कि कम से कम किसी तरह से सांस आए। मसला यह है कि उस गली का जो एग्जिट पॉइंट है, जहां से बाहर निकलना है, वहां पर इमरान खान खड़ा है। यानी खान उस गली से बाहर निकलेगा तो फिर ये निजाम बाहर निकलेगा, नहीं तो ये घुटन और ज्यादा बढ़ती जाएगी। ऐसा महसूस हो रहा है वॉल्कनों के ऊपर खड़े, और ये कभी फट सकता है, और जब ये फटेगा तो हालात और ज्यादा खराब हो जाएंगे। यानी आज कमिश्नर रावलपिंडी के स्टेटमेंट, और उन्होंने हिलाकर रख दिया सबको। इस वक्त किस जगह पर मौजूद हैं, उन्हें कहां पर ले जाया गया है, किसी को कोई इल्म नहीं है। काजी फाइज ईसा को भी सामने आना पड़ा, और उन्होंने आकर एक बाकायदा से यूट्यूबर्स को, साफियों को एक वजाती बयान भी जारी कर दिया। ये वही काजी फाइज साहब है जो टीवी नहीं देखते थे, सोशल मीडिया नहीं देखते, अखबारें नहीं पढ़ते और किसी से बातचीत नहीं करते, लेकिन आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को आकर स्टेटमेंट अपनी जारी करनी पड़ी। फिर 70 अरब रुपए उनकी रिश्वत के हवाले से भी कोई बातचीत हो रही है, और फिर इस्तीफों की भी बाज़गश्त है। ये सारे मामला आपके सामने रख देते हैं, लेकिन उससे पहले आज पाकिस्तान भर में तहरीक इंसाफ के लोग निकले हैं, बड़ी तादाद में लोग निकले हैं। मैं सिर्फ रावलपिंडी और मुल्क के जो मुख्तलिफ इलाकों से वीडियोस आ रही हैं, कुछ एक वीडियोस आपके सामने रख देता हूं कि अवाम बेचैन है और सड़कों के ऊपर मौजूद है। अवाम में शदीद गम और गुस्सा है, और लोग अपना वोट क्लेम कर रहे हैं कि जनाब हमने जो वोट डाला था वो वोट हमारे हवाले करो। मसला यह है कि जो इस वक्त इलेक्शंस हैं, ये एक लाश बनी हुई है। यानी जो हर बंदे का जो वोट था वो एक लाश बनी हुई है, और ये लाश ठिकाने नहीं लगाई जा रही। ये लाश बदबू मार रही है, और हर तरफ बदबू मार रही है, मुल्क के हर कोने से बदबू आ रही है, लेकिन इस लाश को अब ठिकाने नहीं लगाया जा सकता। बताना पड़ेगा कि ये इस वोट को किसने छीना है, ये अवाम के मैंडेट के ऊपर किसने डाका मारा है, डाकू कौन था, और किसने इस वोट का बाकायदा से गला घूंटा है। लिहाजा ये सारी चीजें बाहर रखनी पड़ेंगी, चूंकि अवाम में शदीद गम गुस्सा है और चीजें बहुत ज्यादा खराब हो रही हैं। अब कमिश्नर रावलपिंडी की स्टेटमेंट तो आई है, लेकिन उसके साथ साथ हामिद मीर साहब भी रिपोर्ट करते हैं और मुख्तलिफ साफी भी रिपोर्ट कर रहे हैं। हामिद मीर साहब तो ये कहते हैं कि ऐसा समझें कि ये बारिश का पहला कतरा है जो ये रेजिग्नेशन आया है। ये टॉप ब्यूरोक्रेट है, कमिश्नर रावलपिंडी एक टॉप के ब्यूरोक्रेट है, जो उनका बयान आया है, यानी टॉप के ब्यूरोक्रेट, और ये पिंडी डिवीजन के कमिश्नर है। पिंडी में चीड़ी भी पर नहीं मार सकते, बड़ा सेंसिटिव, हसास और अहम तरीन ये जगह है, यहां पर नहीं मार सकती चीड़ी भी पर। लिहाजा इतनी बड़ी शख्सियत अगर आकर इस तरह से बयान दे रही है तो इसको मुख्तलिफ एंगल से देखा जा रहा है, मुख्तलिफ एंगल्स भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन मीर साहब ये कह रहे हैं कि जनाब ये बारिश का पहला कतरा है और ये इस्तीफों की अब बौछार होने वाली है। साथ साथ बहुत सारे साफी ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि 3 मजीद इस्तीफे हैं, 3 मजीद इस्तीफे हैं जो किसी भी वक्त आ सकते हैं, और जो 3 मजीद इस्तीफे आएंगे वो भी आकर बताएंगे कि किस तरह से वोट के ऊपर डाका मारा गया है। अब दिलचस्प बात यह है कि जो कमिश्नर रावलपिंडी है, उन्हें एक तो नामालूम जगह पर शिफ्ट कर दिया गया है, लेकिन उनके जो ऑफिस है वहां पर जाकर लोगों ने फूल की पत्तियां बरसाई हैं। वहां पर जाकर लोग बाकायदा से फूलों के गुलदस्ते छोड़कर आ रहे हैं, और लोग उनके नारे लगा रहे हैं कि आपने सच बोला है, यानी ठीक है आप मुजरिम है, ठीक है आपने गुनाह किया है, ठीक है आपने जुर्म का एतराफ किया, लेकिन आपने बोला है, आपने जुर्म का एतराफ किया है, लिहाजा वहां पर जाकर लोग फूलों की पत्तियां बरसा रहे हैं। बहुत सारे लोग ये भी रिपोर्ट कर रहे हैं कि कमिश्नर रावलपिंडी ने असल में पूरी स्टेटमेंट नहीं दी है, उन्होंने आधा सच बोला है और आधा सच नहीं बोला। यानी जिस तरह से ये भी रिपोर्ट हो रहा है कि अगर सुबह उनका मूड बन गया था कि वो अपने साथ खुदा ना खास्ता कुछ कर दें, तो फिर टाई सूट और इतना कंफर्टेबल होकर आकर उन्होंने 8 दिनों बाद जमीर जाकर क्यों गुफ्तगू की और बातचीत की। फिर यह भी जाहिर है उन्होंने अपनी वीडियो में यह कहा है कि जनाब जो इंतखाबात के अंदर धांधली हुई है वो सारी धांधली हमने की है। यानी वो कह रहे हैं कि मैंने की है, और मेरे नीचे जो आरओज हैं या डी आरओज हैं हम सब ने मिलकर की है, इसके अंदर इदारों का कोई ताल्लुक नहीं है। यानी उन्होंने कहा कि एस्टेब्लिशमेंट का इसके अंदर कोई ताल्लुक नहीं है, इसके अंदर जिम्मेदारी है चीफ इलेक्शन कमिश्नर शरीक जुर्म है, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा शरीक जुर्म है, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट उनका यह कहना है कि वो शरीक जुर्म नहीं है। अभी से इस एंगल से भी पाकिस्तान के मुख्तलिफ साफी देख रहे हैं और इसके ऊपर बातचीत कर रहे हैं। अब अक्सर अरशद शरीफ साहब ने ये बाकायदा से इस तरह मुतारिफ करवाई थी, और अब हर सूरत हाल में देखी जाती है। वो कहा जाता है कि स्मोकिंग गन्स इन द हैंड्स ऑफ अ कॉन्स्पिरेटर, जो साजिशी होता है, यानी बाज़ औक़ात किसी जगह पर अगर फायर किया जाता है और फायर की किसी जगह से आवाज आती है तो पहले मुड़कर देखा जाता है कि किसकी गन में से धुआं निकल रहा है। स्मोकिंग गन्स, जिसकी गन में से धुआं निकल रहा होगा उसी के बारे में जाहिर वही होगा जिसने फायर किया होगा। अब जब से उनकी स्टेटमेंट आई है उसके बाद पहला तो रद्द-ए-अमल खैर मामूली तौर पर काजी फाइज ईसा साहब का आया, और काजी फाइज ईसा साहब के ऊपर खुद उन्होंने इल्जाम लगा दिए कि यहां जनाब ये बंदा भी गुनाहों के अंदर शामिल है, यानी कि मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ऑनरेबल चीफ जस्टिस भी इस गुनाह के अंदर शामिल है। फिर उनकी स्टेटमेंट आती है, अचानक से वो कंस्ट्रक्शन सुप्रीम कोर्ट के वहां पर जो कंस्ट्रक्शन हो रही है वो देखने आ जाते हैं, माशाल्लाह सुर्ख शर्ट स्वेटर उन्होंने पहनी हुई है, और अचानक से वो बाकायदा मोबाइल फोन के कैमरों के ऊपर बातचीत भी करना शुरू कर देते हैं, और इस हवाले से बातचीत करते हैं और कहते हैं कि जनाब कल को मेरे ऊपर कोई चोरी का भी इल्जाम लगा सकता है या कत्ल का भी लगा सकता है। सर चोरी का इल्जाम आपके ऊपर लग गया है कि आपने वोट के ऊपर डाका मारा है,
کوئی لگا نہیں سکتا. وہ لگا رہا ہے کہ آپ نے جناب چوری کی ہے, آپ نے عوام کے ووٹ کے اوپر چوری کی ہے. یہ کھل کر وہ بات چیت کر گئے ہیں, یہ کھل کر انہوں نے بتا دیا ہے. اب سپریم کورٹ نے ظاہر یہ طے کیا کہ اس کے اوپر 100 موٹر نہیں لیں گے, اس کے اوپر یعنی وہ اس طرح سے نہیں جائیں گے, لیکن بہرحال اس کے اوپر انکوائری ہوگی اور یہ ساری چیزیں کھل کر منظر عام پر آئیں گی. لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ سمیع ابراہیم صاحب نے اس معاملے کو رپورٹ کیا ہے, اور سمیع ابراہیم صاحب یہ کہتے ہیں کہ جناب جو کمشنر راولپنڈی ہیں ان کے پاس ثبوت موجود ہیں. سمیع ابراہیم صاحب نے اپنے ویلاگ میں ذکر کیا کہ ان کے پاس واٹس ایپ ریکارڈنگز, واٹس ایپ وائس نوٹس اور بہت سارے میسیجز ان کے پاس موجود ہیں کہ اگر یہ والا جو ایویڈنس ہے یہ باہر آ گیا تو یہ اس قدر خوفناک ایویڈنس ہوگا کہ پورا نظام ہل کر رہ جائے گا. یعنی کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ باقاعدہ سے انہیں وائس نوٹس بھیجے گے, وائس میسیجز بھیجے گے, اور وہ ان کے پاس بطور ثبوت موجود ہیں, اور ان کے آفس اور جگہ کو اس لیے سیل کیا گیا ہے تاکہ مزید ایویڈنس کو ٹیمپر کیا جائے, یا اگر کوئی ایویڈنس موجود ہے تو اسے ختم کر دیا جائے. سمیع ابراہیم صاحب رپورٹ کر رہے ہیں. اب ایک طرف تو قاضی فائز صاحب نے آ کر اسٹیٹمنٹ دی ہے, دوسری طرف اچانک سے مریم اورنگزیب صاحب آتی ہیں شدید ترین غصے میں, بہت زیادہ غصے میں. یعنی جو انہوں نے الفاظ استعمال کیا اپنے پریس کانفرنس میں وہ غیر معمولی ہے. انہوں نے کہا جی یہ بکواس کب ختم ہوگی, پھر انہوں نے کہا کہ خدا کا واسطہ ہے, یعنی 3 دفعہ تو انہوں نے کہا خدا کا واسطہ ہے بس رہنے دیں پلیز, 4 دفعہ انہوں نے کہا ہے, تقریباً ہاتھ جوڑ کر میں کہتی ہوں یہ بھی 2 دفعہ انہوں نے کہا. تو عجیب و غریب قسم کی گفتگو تھی, نہ سر تھا نہ پاؤں تھا, اور انہیں بھی سمجھ نہیں ہے کہ کمشنر نے اسٹیٹمنٹ کیا دی ہوئی ہے. انہوں نے اسٹیٹمنٹ کو ٹھیک سے سمجھا نہیں, لیکن ایک تھرلا اتنا سا نکال کر لے کر آئی ہیں اور اس کے اوپر سے پڑھ رہی ہیں جی اتنے کی لیڈ ہے, 13,000 کی لیڈ ہے, 12,000 کی لیڈ ہے, 14,000 کی لیڈ ہے. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جناب تحقیقات ہونی چاہیے. ایکسپریس ٹیلی ویژن نے چلا دیا کہ جناب مریم صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ جو الزامات ہیں ان کی تحقیقات. انہوں نے کہا نہیں, الزامات کی تحقیقات نہیں, جو بندہ بول رہا ہے اس کی تحقیقات کروائیں کہ پچھلے 8 دنوں سے وہ کہاں پر تھا. اب یہ وہ بندہ ہے جن کی شادیوں میں بیاہوں میں نون لیگ شامل ہوتی رہی ہے, یہ نون لیگ کا خاصم خاص ہے, ان کے ڈائریکٹ تعلقات ہے شہباز شریف صاحب اور مختلف شخصیات کے ساتھ, اور یہ وہ بندہ ہے جن کے بارے میں باقاعدہ ٹویٹ نون لیگ کرتی رہی ہے, اور باقاعدہ سے ان کے بارے میں شہباز شریف صاحب کہتے رہے کہ بڑا ایماندار آفیسر, بڑا کلوز رہا ہے, بڑا کلوز تعلق ہے ان کا شہباز شریف صاحب کے ساتھ. لیکن اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اس کا سر ہی گھوم گیا, اس کا دماغ ہی گھوم گیا, یہ مینٹلی ڈسٹرب ہے. لیکن مریم اورنگزیب صاحبہ نے بڑی خوفناک بات کی ہے, یعنی یہ کھل کر سامنے آئی ہے اور یہ بڑی خوفناک چیز ہے. یہ ظاہر کرتی ہے کہ تحریک انصاف کو شاید جس لیول پر تحریک انصاف پہنچی ہے اس کے اندر کون کون سے سازشی ایلیمنٹ مبینہ طور پر ہو سکتے ہیں. مریم اورنگزیب صاحب یہ کہتی ہیں عمران خان کے حوالے سے بات چیت کرتے ہوئے, وہ کہتی ہیں 2014 میں جب چائنیز پریزیڈنٹ آ رہے تھے اور انہوں نے پی ٹی وی کے اوپر پارلیمنٹ کے اوپر حملہ کیا تھا, اسی وقت اس فتنے کا سر کچل دینا چاہیے تھا, اسی وقت اس فتنے کو ختم کر دینا چاہیے تھا, اس کا سر قلم کر دینا چاہیے تھا, اسی وقت اس فتنے کو ختم کر دینا چاہیے تھا تاکہ یہ فتنہ پروان ہی نہ چڑھتا. اب یہ چیز ظاہر کرتی ہے کہ ظاہر تحریک انصاف جب بھی کوئی پبلک میں نکلتی ہے, ڈیمونسٹریشن کرتی ہے, اس کے اندر شرپسند ایلیمنٹ شامل ہو جاتے ہیں, اور یہ جس ذہنیت کی عکاسی, یہ جو سوچ مریم اورنگزیب صاحبہ نے نکالی, یہ بڑی خوفناک ہے, یہ بہت خوفناک ہے, اور یہ اس کے اندر سے ایک بدماشی جھلکتی ہے, یہ خوف ہے, یہ ٹر ہے کہ سر کو چلنا چاہیے تھا. اور جس طرح سے بار بار وہ فتنہ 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 کہہ رہی ہیں, اور جس اگریشن کے ساتھ وہ کہہ رہی ہیں, جو باڈی لینگویج تھی وہ بڑی خوفناک ہے, یہ بہت زیادہ خوفناک ہے. لہٰذا یہ دیکھنا ہوگا کہ جو 9 مئی ہو یا مختلف اور واقعات ہوں, ان کے اندر جو شرپسند شامل ہوئے ہیں وہ کس طرح سے شامل ہوئے, کس نے شامل کر وہ معاملات کس طرح سے چلے. اب مریم اورنگزیب صاحبہ کے بارے میں ڈاکٹر موحد پیرزادہ صاحب یہ بھی کہتے ہیں, باقاعدہ انہوں نے وہ اکثر کہتے رہتے ہیں کہ اسکویرل کا رول بھی یہ پلے کرتی ہیں, اور اسکویرل انہوں نے مثال دی ہے, اینیمل فارم ایک کتاب ہے, اینیمل فارم کو آپ پڑھیں, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اسکویرل کا کیا رول تھا اس میں. لیکن ڈاکٹر موحد پیرزادہ صاحب کے مطابق بہرحال وہ انہیں اسکویرل کہہ رہے ہیں, میرے لیے تو بس احترام ہے, بہت زیادہ احترام ہے ان کے لیے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ اسکویرل, انہوں نے باقاعدہ سے انہیں وہ اسکویرل کہتے ہیں کہ جناب جی یہ وہی ان کا رول ہے. اور اگر میں تھوڑا سا سر بیان کر دوں تو اینیمل فارم جب آپ کتاب پڑھتے ہیں تو اس کتاب کے اندر جو اسکویرل تھا وہ سوروں کا ترجمان تھا, اور چونکہ جو جانور ہوتے ہیں وہ انسانوں کے خلاف بغاوت کر لیتے ہیں, اور پھر بغاوت کرنے کے بعد انسانوں کو بھگا دیتے ہیں, تو پھر جو جانوروں کے سردار ہوتے ہیں وہ سور ہوتے ہیں, اور سوروں کو جو ترجمان کر رہی ہوتی ہے وہ اسکویرل ہوتی ہے. یہ ڈاکٹر موحد پیرزادہ صاحب کہتے ہیں. بہرحال آئی ڈونٹ نو کیوں انہیں ایسا لگ رہا ہے, لیکن بہرحال وہ اکثر ایسے کرتے ہیں. لیکن جو مریم اورنگزیب صاحب نے گفتگو کی ہے, یہ گفتگو خوفناک ہے, کنڈیمیبل ہے, اور اس کے اوپر باقاعدہ سے ایکشن لینا چاہیے. پاکستان کے اداروں کو, پاکستان کی عدالتوں کو اس کے اوپر ایکشن لینا چاہیے, اور انہیں اکاؤنٹیبل کرنا چاہیے, ان سے پوچھنا چاہیے کہ کس طرح کی ایک پاکستان کے اندر انتشار اور فساد باقاعدہ سے آپ نے پھیلانے کی کوشش کی ہے. اب جو اچکزئی صاحب ہیں ان کی ایک سٹیٹمنٹ ہے, اور ان کی سٹیٹمنٹ بڑی خوفناک اور خطرناک ہے, اور وہ جو بات چیت کر رہے ہیں وہ پتہ نہیں کس طرح کی گفتگو کر رہے ہیں, لیکن وہ بھی ظاہر فرسٹریٹ کر گئے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم اس پارٹی کو سپورٹ کریں گے, یہ محمود خان اچکزئی صاحب کہہ رہے ہیں, ہم اس پارٹی کو سپورٹ کریں گے جو پارلیمنٹ میں پہلی قرارداد یہ پیش کرے گی کہ جناب, وہ کہتے ہیں عمران خان سے ہمارے اختلافات اپنی جگہ ہیں, لیکن پاکستان کے عوام نے اس کی جماعت کو ووٹ دیا ہے, پارلیمنٹ کو چاہیے کہ یہ قرارداد پاس کریں کہ عمران خان اور ان کے ساتھیوں کو فوری طور پر رہا کر کے ان کے خلاف مقدمات ختم کیے جائیں.
یہ محمود خان اشرفزائی صاحب نے باقاعدہ سے پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے یہ لیڈر ہیں، انہوں نے ڈیمانڈ کر دی ہے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ہمیں تنگ نہ کیا جائے، ہم یہ طاقت رکھتے ہیں کہ پھر بلوچستان کے ریلوے اسٹیشن پر کوئی ریل نہیں رکے گی اور کوئی ہوائی اڈے پر کوئی جہاز نہیں اترے گا. یہ بہت ساری انہوں نے خطرناک قسم کی باتیں کی ہیں، اور وہ بھی ظاہر کھل کر یہ بات چیت کرنے کہ ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا ہے. اور ان کا یہ کہنا ہے کہ تقریباً 70 ارب روپے کی پیمنٹ کی گئی ہے بلوچستان کے انتخابات کو اور ساری چیزوں کو مینج کرنے کے لیے. بڑی خوفناک صورتحال ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان پر رحم کرے، اداروں پر رحم کرے. مریم اورنگزیب صاحبہ نے جس طرح کی زبان استعمال کی ہے، اللہ تعالیٰ اس شر سے پاکستان کو محفوظ رکھے. پاکستان کے تمام تر لیڈرز، چاہے شریف خاندان ہو، چاہے نون لیگ ہو، چاہے مریم اورنگزیب صاحبہ خود ہوں، اللہ انہیں لمبی زندگی دے، انہیں پولیٹکس کرنے دے، یہ سیاست کریں، کھل کر بات چیت کریں، لیکن نفرت کم از کم نہ پھیلائیں. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.